अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे मुस्लिम मुल्क की सैर करवाने वाले हैं जो तारीख से बड़ा हुआ है, जहाँ के लोग बहुत बहादुर हैं। एक ऐसा मुल्क जिसमें कुदरती खूबसूरत और कुदरती ज़खायर बहुत ज़्यादा मौजूद है। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क के बारे में बात करेंगे जिस मुल्क के 8 लाख अफराद को सऊदी अरब ने अपने मुल्क से निकाल दिया था। इसकी क्या वजह बनी, आज की ये वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क के बारे में बात करेंगे जो चाहे तो पूरी दुनिया की तजारत को बंद कर सकता है। जियोग्राफियाई लिहाज से इस मुल्क की बहुत अहमियत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं यमन की। आज की इस वीडियो में हम आपको यमन की तारीख के बारे में भी बताएंगे। अमेरिका और इंग्लैंड क्यों इस मुल्क पर अटैक कर रहे हैं? हौसी बागी कौन है जिसने अमेरिका और इंग्लैंड को टक्कर दे रखी हुई है? यहाँ के खूबसूरत मनाज़िर दिखाएंगे और ऐसे हकाइक भी आपको बताएंगे जो यकीनन आपने पहले नहीं सुने होंगे। आज की ये वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है, तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। उससे पहले नए देखने वालों से मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, यमन जिसका मतलब है खुशी या बरकत, ये अरब दुनिया का एक गरीब तरीन इस्लामिक मुल्क है। यमन की आबादी 3 करोड़ 45 लाख के करीब है। यमन के रकबे की बात की जाए तो 5,28,000 मुरब्बा किलोमीटर है, जो कि दुनिया के 44वें नंबर पर आता है। ये मुल्क मगरबी एशिया में वाक़या है, जिसके जनूब में सऊदी अरब, मगरिब में रेड सी, शमाल में अरेबियन सी, मशरिक में ओमान का बॉर्डर लगता है। यमन दुनिया का आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क है। मुल्क का दारुल हुकूमत सना है, जो आबादी के लिहाज से भी सबसे बड़ा शहर है। इस शहर की आबादी 45 लाख है। यमन के इर्द गिर्द के मुल्कों के लोगों का लाइफस्टाइल बहुत ही शानदार है, जबकि यमन के लोग निहायत ही गरीबी की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। यमन की ऑफिशियल लैंग्वेज अरबी है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि गरीब होने की बावजूद यह शादी का फंक्शन 21 दिन तक जारी रहता है। इस मुल्क पर शराब पर भी पाबंदी है। यहाँ कोई औरत की तस्वीर नहीं ले सकता। यहाँ औरतों के लिए हिजाब करना भी लाजमी है। तो यमन की आधी आबादी गरीब लोगों पर मुश्तमिल है। सऊदी अरब की तरह यहाँ पर भी चोरी की सजा के तौर पर हाथ काट दिए जाते हैं, जबकि इस्लाम के खिलाफ बोलने वालों की तो जबान तक भी काटने से दरेक नहीं किया जाता। एक और अजीबो गरीब रिवाज भी इस मुल्क में है कि कम उम्र बच्चियों की शादी बड़े मर्दों के साथ कर दी जाती है। यमन अरब मुल्कों का वाहिद मुल्क है जहां बादशाहत के बजाय जमहूरी तर्ज की हुकूमत कायम है। यमन की आबादी 100% मुस्लिम लोगों पर मुश्तमिल है। 65% लोग यहाँ सुन्नी मुसलमान जो कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की पैरवी करते हैं और 35% शिया मुसलमान है। यमन का शहर सना दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से एक है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटों में से एक बेटे ने ये शहर तमीर किया था। इस शहर में मौजूद घर बहुत ही अलग किस्म के डिज़ाइन के होते हैं, जो इनके कल्चर की अक्कासी करते हैं। यहाँ बहुत से टूरिस्ट प्लेसेस भी हैं, जिनमें दारुल हिजरा जो अपने हिस्टोरिकल आर्किटेक्चर की वजह से बहुत ज़्यादा फेमस है। सलाम मोस्क इस मुल्क की सबसे बड़ी मस्जिद है, जो निहायत ही खूबसूरत है। बाबुल यमन जो 17वीं सदी का बना हुआ गेट है। जबले नौकम, यहाँ के लोगों के मुताबिक हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे ने इस पहाड़ पर खड़े होकर इस शहर की बुनियाद रखी। दोस्तों, आप ये सुनकर हैरान होंगे कि अरबी नस्ल का आगाज यमन से ही हुआ था। कुरैश कबीला और मदीने के इंसार कबीले भी यमन का था। नकल मकानी के वक्त ये लोग सऊदी अरब में आबाद हुए। अंसार कबीले को यमन में अल अंस कहा जाता है। दोस्तों, यमनी कॉफी दुनिया की सबसे एक्सपेंसिव कॉफी समझी जाती है। यमन के लोग अपने पास खंजर जरूर रखते हैं, क्योंकि ये इनके कल्चर का भी हिस्सा है। यमन में एक ऐसा दरख्त भी मौजूद है जिससे बहुत ज्यादा अद्वियात बनाई जाती है। ये दरख्त सिर्फ यमन के जजीरे सकूतरा पर पाया जाता है। इसकी शक्ल छतरी की तरह की होती है और इस दरख्त को ड्रैगन ब्लड ट्री कहा जाता है। यमन का शमाली इलाका कुदरती ज़खायर से माला माल है, जहाँ ऑयल, कोबाल्ट, आयरन, गोल्ड, कॉपर और निकल के ज़खायर बहुत ज्यादा मौजूद है। इसी वजह से ये इलाका ब्रिटिश के कब्जे में 124 साल तक रहा। दोस्तों, इनके मुल्क में एक कार्ड नामी पत्ते पाए जाते हैं जिसे ये लोग बहुत ज्यादा खाते हैं, जैसा कि पेशावर में नुसवार, कराची में गुटका। ऐसे ही हल्के नशे के तौर पर ये पत्ते ये लोग इस्तेमाल करते हैं। इस मुल्क की करेंसी को यमनी रियाल कहा जाता है, जो पाकिस्तानी 1 रुपए के बराबर और इंडियन 0.33 रुपयों के बराबर है।
दोस्तों اس ملک میں ہر وقت جنگ کا سما ہی رہتا ہے، جس کی وجہ سے اس ملک کی کرنسی اور معیشت بہت زیادہ کمزور ہے۔ یمن کا خوبصورت ساحل سمندر گلف آف عدن ہے۔ اس ساحل سمندر کی جغرافیائی لحاظ سے بہت زیادہ اہمیت ہے۔ پوری دنیا اپنی تجارت اسی راستے سے کرتی ہے، اس لیے یمن نے کچھ عرصہ پہلے اسرائیل سے آنے والے شپ کو روک لیا اور مطالبہ کیا گیا کہ غزہ میں خوراک پہنچائی جائے، اس کے بعد ہی ہم اس شپ کو رہا کریں گے۔ یہ شپ یمن کے حوثی فورسز نے پکڑا، لیکن اس کے بعد امریکہ اور انگلینڈ نے یمن کی سمندری سرحد پر حملے شروع کیے، اس لیے یمن کی جغرافیائی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ یمن چاہے تو پوری دنیا کی تجارت کو روک سکتا ہے۔ حوثی باغی کون ہیں جن کے بارے میں آپ کو آگے ویڈیو میں ڈیٹیل سے بتاؤں گی۔ اس ملک کے مشہور شہروں میں حدر ابوٹ الحدیدہ جو کہ سمندر کے ساحل پر واقع ہے، اس شہر میں یمن کی سب سے بڑی پورٹ بھی موجود ہے۔ یافا یمن کا ہسٹوریکل ولیج ہے۔ سپوترا یمن کا خوبصورت آئس لینڈ ہے جو گلف آف عدن پر واقع ہے۔ دوستو اگر ہم یمن کی تاریخ کی بات کریں تو اس ملک کی تاریخ کئی ہزار سال پرانی ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یمن کے لوگ بہت پسند تھے۔ اس ملک کا شمار دنیا کے آغاز سے آباد ہونے والے علاقوں میں ہوتا ہے۔ عام طور پر کہا جاتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے نے اسی جگہ اس شہر کی بنیاد رکھی۔ شروع میں یہ علاقہ عیسائیوں کا مرکز تھا۔ ملکہ سبا کا تعلق بھی یمن سے تھا۔ حضرت سلیمان کے دور میں یمن پر ملکہ سبا یا ملکہ بلقیس کی حکومت تھی۔ اس دور میں بھی دنیا کی بیشتر تجارت کا مرکز یمن تھا۔ 630 عیسوی میں یمن میں اسلام کی آمد ہوئی۔ اس وقت یمن عرب کا سب سے ترقی یافتہ علاقہ تھا۔ دنیا میں اسلام کی اشاعت پر دنیا میں یمن کے لوگوں نے اہم کردار ادا کیا۔ دوستو 9ویں صدی میں یمن پر مکمل طور پر اسلامی نظام حکومت قائم ہو گئی تھی۔ اس کے بعد یمن کی ساحلی علاقے ترکیوں کی تجارت کا اہم مرکز بن گیا۔ 1948 میں امام یحییٰ کو مار کر ان کے بیٹے تخت نشین ہو گئے۔ 1987 میں یمن میں تیل کی دریافت ہوئی۔ 1990 میں شمال اور جنوب یمن کے درمیان ایک معاہدہ ہوا جس میں دونوں حصوں میں ایک ہی نظام رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ 1990 کو دونوں حکومتیں مکمل طور پر اتحاد کا حصہ بن گئی، لیکن دونوں حصوں کی فوجیں آپس میں اتحاد نہ بنا سکی۔ 1994 میں ان کی علیحدگی ہو گئی۔ شمالی یمن کی فوج نے جنوب یمن کے کافی حصوں پر قبضہ کر لیا۔ جنوبی یمن کو سعودی عرب کی حمایت حاصل تھی اور شمالی یمن کو ایران کی حمایت حاصل تھی۔ 1994 میں آپس میں ان کی جنگیں بھی ہوئی جس میں 80,000 جانوں کا نقصان بھی ہوا۔ دوستو برٹش بھی اس ملک میں فساد ہی چاہتے تھے۔ 1966 تک اس ملک پر برطانیہ ہی قابض تھا، لیکن جاتے جاتے اس ملک کو 2 حصوں میں تقسیم کر گیا کیونکہ یہ ملک اگر مضبوط ہوتا تو تجارت کے لیے اس ملک کا محتاج ہونا پڑتا، اس لیے شیعہ سنی فسادات جنگ کی صورت اختیار کر گئے۔ شمالی حصہ جسے ایران سپورٹ کر رہا تھا اسی جگہ شیعہ آباد تھے، اور جنوبی یمن جسے سعودی عرب سپورٹ کر رہا تھا اس میں سنی کمیونٹی آباد تھی۔ اس لیے ملک میں 2 حکومتیں قائم ہیں جس کی وجہ سے یہ ملک ترقی ہی نہیں کر سکا اور ملک ہر وقت جنگ کا میدان بنا رہتا ہے۔ اس لیے یمن کا شمار دنیا کے خطرناک ترین ملکوں میں ہوتا ہے۔ جنگ کی وجہ سے ملک بے روزگاری اور بہت سے مسائل سے دوچار رہتا ہے، لیکن اسی دوران یمن سے کام کے گھر سے جانے والے لوگ سعودی عرب نے 8 لاکھ افراد کو نکال دیا۔ معیشت مزید کمزور ہونا شروع ہو گئی۔ اس کمزوری کی وجہ سے القاعدہ کو اس ملک میں قدم جمانے کا موقع ملا۔ یمن سے القاعدہ امریکہ کے بحری جہازوں پر حملہ کرنے لگ پڑا، جس کے بعد امریکہ نے یمن پر ڈرون حملے کرنے شروع کر دیے۔ اسی دوران یمن میں موجود ایک خاص گروپ یمن پر قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ یہ کوئی اور نہیں بلکہ حوثی باغی تھے۔ یہ وہی حوثی باغی تھے جنہوں نے ابو ظبی پر بھی حملہ کیا تھا۔ حوثی باغی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ شیعہ مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن اس کی کوئی خاص کنفرمیشن نہیں ہے۔ عراق اور کویت کی جنگ میں یمن نے عراق کا ساتھ دیا، جس کی وجہ سے عرب ملکوں میں یمن سے مخالفت کا سلسلہ شروع ہو گیا، یہاں تک کہ یمن کو ملنے والی امداد بھی کم کر دی گئی۔ حوثی قبائل کے سربراہ حسین بدر الدین حوثی نے ایران کی مدد سے ایک تنظیم قائم کی۔ حسین بدر الدین حوثی نے ایران کی مدد سے اپنے زیر اثر علاقوں میں ترقیاتی کام شروع کیے۔ تعلیم کے نظام کو بہتر بنایا گیا۔ حوثی سربراہ عوام کی بہت بڑی تعداد کو اپنے ساتھ ملانے میں بھی کامیاب ہو گئے۔ 2004 میں یمن پر قبضہ کرنے کے لیے حوثیوں نے بغاوت کر دی۔ اسے پہلی حوثی بغاوت بھی کہا جاتا ہے، لیکن یہ بغاوت ناکام ہو گئی اور بدر الدین کو مار دیا گیا، کیونکہ اگر بدر الدین کی حکومت اس ملک میں آ جاتی تو یہ ملک یقیناً ترقی کر جاتا، جو کہ امریکہ کو بالکل بھی منظور نہیں تھا۔
دوسری طرف القاعدہ مضبوط ہو رہی تھی تو امریکہ نے القاعدہ سے بچنے کے لیے حوثی باغیوں اور یمن کی حکومت کے درمیان 2008 میں امن معاہدہ کروا دیا۔ آہستہ آہستہ حوثی مضبوط ہو گئے، ان کو ایران کی مدد بھی حاصل ہو گئی اور امریکہ کی مدد بھی حاصل ہو گئی، لیکن کچھ عرصے بعد امریکہ نے حوثیوں کی مدد کرنی بند کر دی۔ حوثی باغیوں کے سعودیہ کے ساتھ بھی اختلافات بڑھنے شروع ہو گئے۔ آج حوثیوں کا تعلق حماس سے بھی بتایا جاتا ہے کہ حماس کو حوثی بھی مدد فراہم کر رہے ہیں۔ دوستو، یہ انگلینڈ اور امریکہ کی ہی سازشیں ہیں کہ یمن میں ترقی نہیں ہو پا رہی اور یمن میں ہر سال کئی ہزار لوگ مارے جاتے ہیں صرف اس خانہ جنگی کی وجہ سے۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی انفارمیٹیو ویڈیو۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا اور سبسکرائب بھی کیجیے گا میرے چینل کو، تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اگلی ویڈیو کس ملک پر بنائی جائے، کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ Till then, take care. Allah Hafiz.